بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ڈیلی محمد چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو تین اہم دعائیں بتاؤں گا. آپ یہ پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی بہت آسان ہوگی. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اسألوکا ایمانا لا يرتد ونعیما لا ينفد ومرافقت نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی اعلی درجت الجنت جنت الخلد. اے اللہ، جو ایمان آپ نے مجھے دیا وہ میرے گناہوں کی وجہ سے مجھ سے چھین مت لینا. اے اللہ، جو نعمت آپ نے مجھے دی وہ مجھ سے میرے گناہوں کی وجہ سے چھین مت لینا. اے اللہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جنت میں اونچی اونچی جنتوں میں تو مجھے داخل کرنا. صدق اللہ العظیم، یعنی ان کا پڑوسی بنانا. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.